मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शावली ब्लॉग। कैसे हैं आप लोग, सब ठीक ठाक? सबसे पहले शावली ब्लॉग की तरफ से आप सबको जश्न ईद मिलाद उन नबी मुबारक। जी हाँ, आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और आज है रात बड़ी रात, क्योंकि ये जो रात होती है रबे की उसको हम बड़ी रात कहते हैं और अगला दिन जो है वो हम उसको बड़ा दिन कहते हैं, यानी कि जुम्मे का बड़ा दिन होता है। ठीक है, तो बहरहाल आज जो है हम जा रहे हैं हज़्ब महमूद हर साल की तरह कहाँ पे, मस्जिद में। मस्जिद में कहाँ क्या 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 होगा वो हम आपको सारी डिटेल्स बताएंगे, वोपे वोपे से बताते रहेंगे, तो हमारे साथ बने रहे और मिलते हैं मस्जिद में। उसमें वसायत भी हैं और दुआएं भी हैं, तमाम बच्चों को जाम निकाली गई है, तमाम बच्चों हिस्सा लेने के लिए बहुत आगे आते हैं, मगर कुछ बच्चे रह भी जाते हैं इसलिए कि बच्चे ज्यादा हो जाते हैं, तो इस वक्त हमने 9 बच्चों का इंतखाब किया है। 9 बच्चे जो मुकम्मल नमाज में आएंगे, उनके नाम है मोहम्मद तैयब सिद्दीकी आजाद, मोहम्मद मदीन यासीन, मोहम्मद रेहान रफीक, मोहम्मद अयान जुनैद, मोहम्मद अफान जुनैद, अमीर हमदा मोहम्मद याकूब, मोहम्मद शाहजान और नबी। अल्हम्दुलिल्लाह व सलातु व तैयबातु, अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलाम अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तग़फिरुक। अब होने लगे जैसे 50 साल, बहुत सारे बच्चों ने नाजा भी पढ़ा, बहुत सारे कुरान मजीद और खाने मजीद को याद भी किया। हमने इसके अंदर कोशिश भी ये की और इसके अंदर हमने इजाफे भी इस अंदाज में किए कि ख्वाहिशात पर बच्चों के शौक को लेकर ना की क्लास का भी आगाज़ किया, खवातीन के लिए घर के अंदर बाकायदा शॉर्ट कोर्सेज रखे गए ताकि दीन की समझ पूरी हासिल हुए। इसी तरीके से हमने पिछले साल आगाज़ किया था शोबा हिफ्स का, अब्दुल कादिर बंदों के अंदर, मतलब आदमियों के अंदर ये बंदा शौक दिलाने वाला। वैसे तो मौलाना बशीर साहब और साहब जो है वो अक्सर बेशतर मेरे पीछे मोहम्मद रेहान, मोहम्मद रफीक, क्लास में जो नाजरक में है मोहम्मद शकील, मोहम्मद अवेस, हमारे नाम नस्लों में मुंतकिल होकर ये खत तेरे पास आया है, वो खत मेरे हवाले कर। तो हजरत अबू लैला ने हुजूर की आमद से पहले, आप देखें कुरान मजीद फुरकान हमीद मिलाद नामा है हजरत आदम अलैहिस्सलाम का, नहीं पढ़ा आपने? मिलाद नामा है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का, मिलाद नामा है उसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र है। मिलाद किसको कहते हैं? जिक्र विलादत अंबिया को मिलाद नामा कहा जाता है, यानी आमद से पहले किसी का जिक्र करना। तुम्हारी बीवियां बच्चे जन्ने लगे तो उसकी आमद का जिक्र होने लग जाता है कि नहीं? उसके लिए कपड़े आ रहे हैं, उसके लिए नाम सोचे जा रहे हैं। तो ये तो हजरत आमना के घर में वो जात मुबारका तशरीफ लाने वाली है कि जो मकसूदे कायनात है, उसकी आमद का जिक्र उसकी तशरीफ आवरी से पहले। विलादत का जिक्र क्या है? जिक्र मिलादुन नबी क्या है? विलादत का जिक्र क्या? ये विलादत का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं किया?
بولے اللہ نے کیا کہ نہیں کیا؟ آپ نے قرآن مجید پڑھا ہے نا بھائی آسان لفظوں کے اندر، آپ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر سنا ہے کہ نہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، یہ ذکر آپ نے سنے ہیں، ولادت کا ذکر. تو یہ کیا ہے؟ ولادت کا ذکر، حضور کی ولادت کا ذکر. اسی کو تو میلاد النبی کہتے ہیں کہ ذکر ولادت، کیونکہ نبی ہر ہر آن میں نبی ہوتا ہے، اس کا ہر ہر لمحہ حیات جو ہے، لمحہ حیات جو ہے وہ دوسرے عام انسانوں سے بہت بلند ہوتا ہے. ہر ہر لمحہ حیات، چاہے وہ پیدائشی ہو، پیدائش کے موقع پر ہو، چاہے وہ جو ہے اعلان نبوت سے پہلے ہو، چاہے وہ اعلان نبوت کے بعد ہو، ہر ہر لمحہ سرور کائنات کا، کسی بھی نبی کا، حضرت آدم سے لے کر حضور تک جتنے نبی آئے، ان کا ہر ہر لمحہ جو ہے وہ جو ہے باعث افتخار ہے، بلندیوں کی طرف جاتا ہے، اس میں پستی کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، بلندی ہی بلندی ہے اللہ کی طرف سے، وہ بلندیوں کی طرف. ذکر ذکر مولد. آپ ان میلاد کی محفلوں میں کیا کرتے ہیں؟ حضور کا ذکر کرتے ہیں، درود پاک پڑھتے ہیں، نعت پڑھتے ہیں، حضور کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کھانا کھاتے ہیں. اس میں سے کون سی ایسی چیز ہے؟ درود و سلام پڑھنا قرآن سے ثابت ہے کہ نہیں ہے؟ کھانا کھانا منع ہے؟ سارے دن میں کوئی دو مرتبہ کھا رہا ہے، کوئی تین مرتبہ کھاتا ہے، کوئی ہے کہ چھ چھ مرتبہ کھاتا ہے تو بھرتا نہیں پیٹ. کھاتے ہیں؟ کھانا کھانا منع ہے؟ حلال ہو تو کھا سکتے ہیں نا، حلال پیسے کا ہے، کھائیں. کھانا کھا رہے ہیں آپ، تعام دعوت تعام ہو رہی ہے، تحدیث نعمت کہ بھائی اس نعمت کا جو اللہ نے آپ کو عطا کی ہے اس کا چرچا کرنا، یہ بھی قرآن مجید سے ثابت ہے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ کی نعمتوں کا خوب چرچا کرو. اللہ نے اگر تجھے نعمت دی ہے تو تیرا اس نعمت کا اثر تمہارے لباس میں نظر آنا چاہیے. ایک شخص کو دیکھا پھٹے ہوئے لباس میں، سرور کائنات نے فرمایا تیرے پاس مال نہیں ہے، عرض کی ہے، فرمایا پھر اگر مال ہے تو اس مال کا اثر جو ہے تیرے لباس کے اندر نظر آنا چاہیے. بشارت اپنے آنے والوں کو دی، ومبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد، انہیں میں رسول اللہ کے آنے کی بشارت دی تھی. ادھر روشنیاں پھیل گئی ہیں، ادھر زلزلے آ گئے ہیں. ادھر کیا ہوا؟ زلزلے، ادھر روشنیاں. اللہ نے رات تین گھنٹے تیرے محبوب کے فضائل بیان کیے، ساری کائنات لکھتی رہی. تیرا پیدا ہوں زیر
Thank you.
جبریل جلدی سے جاؤ زمین پر کھڑے ہو کے کعبے پردے خوشی سے داقي البلاء والوباء والحقد والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منقوش باللوح والقلم قلقان نقوي انداد نقوي انداد اور نا افتار تغير قمنه ہے پر میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک جی بھائی آپ نے دیکھا ماشاءاللہ پوری رات ہماری یہ عبادت میں گزرتی ہے الحمدللہ اور مسجد میں ہر سال اسی طرح جو ہے بچوں کے سالانہ امتحان کے جو ہے وہ دیے جاتے ہیں رپورٹس دیے جاتے ہیں انعامات دیے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے عشاء کی نماز ہوتی ہے عشاء کی نماز کے بعد پھر آپ نے دیکھا بیان ہوا پھر درود شریف ہوا پھر نیاز بھی بانٹی گئی پیکنگ بھی ہم لوگ خود کرتے ہیں ہر سال کی طرح اور پھر اس کے بعد جو ہے وقفہ ہوتا ہے بریک ٹائم ہوا بریک ٹائم میں ہم لوگوں کو ہم جتنے بھی ورکرز ہیں نا ان سب کو بھائی جان کے یہاں جو ہے ہم بھائی جان بولتے ہیں امام صاحب کو بھائی جان بولتے ہیں ان کے یہاں جو ہے وہاں جاتے ہیں ان کے یہاں کھانا کھاتے ہیں کھانا کھانے کے بعد پھر جو ہے دو بجے کے بعد جو ہے نعت خوانی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اور صبح 7:00 تک ہوتا ہے فجر کی نماز ہوتی ہے فجر کی نماز کے بعد بال مبارک جو ہے وہ دکھائے جاتے ہیں الحمد للہ آن لائن سے باقاعدہ لائن سے ایک ایک بندہ سکون سے طریقے سے جو ہے وہ دیکھتا ہے ٹھیک ہے نا تو اس کے بعد جو ہے باہر اہتمام بھی ہوتا ہے ناشتے کا پھر اس کے بعد جو ہے ہم لوگ فارغ ہونے کے بعد پھر ہم اپنے اپنے گھر جاتے ہیں اور پھر سکون سے سو جاتے ہیں کیونکہ یہاں پوری رات تھکے ہوئے ہوتے ہیں اور جو ہے پھر اس کے بعد جمعے کا دن ہے تو ظاہر سی بات ہے نماز بھی پڑھنی تھی صبح اٹھنا بھی ہے تو سب کچھ کرنا ہے جمعے کی نماز بھی پڑھنی ہے تو آپ لوگ بھی پوری رات عبادت کریں اور پھر اس کے بعد جو ہے جمعے کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنی ہے ٹھیک ہے نا بھولے گا نہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نے پوری رات گزاری عبادت میں اور جمعے کی نماز نہیں پڑھی تو فائدہ نہیں ہوگا مزہ نہیں آئے گا نا پھر اس لیے جمعے کی نماز پڑھیں اور پھر اس کے بعد جو ہے جلوس کی تیاری کریں ٹھیک ہے بھائی تو ملتے ہیں نیکسٹ ویلوگ میں انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے گا آپ کو پروگرام اچھا لگا ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور اگر آپ کو بیان کا اور نعت خوانی کا جو پروگرام ہوا تھا یہ پوری اگر ریکارڈنگ اگر آپ لوگوں کو دیکھنی ہے تو میں اس کا بھی ایک مکمل بلاگ ڈال رہا ہوں اس کی ویڈیو ڈالوں گا آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ تو جیسے آپ دیکھنا چاہیں تو اس کو نیکسٹ بلاگ میں انشاءاللہ وہ آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ ٹھیک ہے تو پورا بیان ہوگا بھائی جان کا پھر اس کے بعد پورا بیان کا پوری جو ہے نعت خوانی جو مکمل نعت خوانی ہے اس کا بھی میں کوشش کروں گا تو اس کی بھی ریکارڈنگ آپ کو آپ کے ویڈیو جو ہے میں شیئر کروں ٹھیک ہے تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئرنگ کرنا مت بھولیے گا نیک کام کو بڑھانا چاہیے اور دکھانا چاہیے لوگوں کو ٹھیک ہے بھائی تو ملتے ہیں بریک کے بعد اللہ حافظ